अच्छा तो गाइज आज हमारी ट्रेडिंग की सबसे पहली वीडियो होने वाली है जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि कहाँ से आपको ट्रेडिंग स्टार्ट करनी चाहिए। पहली दो वीडियोस मैंने आपको बताई वो थोड़ा साइकोलॉजिकली आपको बिल्ड करने के लिए पहली वीडियो थी, और उसके बाद कि करेंसी क्या होती है, उसमें डॉलर क्या रोल अदा करता है और डॉलर क्यों इतना स्ट्रांग है, क्यों किंग है। आज की जो वीडियो होने वाली है उसमें आप प्रॉपर ट्रेडिंग के ऊपर लैंडिंग कर रहे हो कि ट्रेडिंग कैसे होती है, कैसे सीखनी होती है, क्या सिस्टम होता है। तो 2001 से पहले पहले ना, जब 2001 का टाइम था उससे पहले पहले एक एरा था, इसे कहते हैं मतलब ये वो एरा था, वो टाइम था जब कंप्यूटर वगैरह कुछ भी नहीं हुआ करता था। ये बैंकिंग सिस्टम जो था दुनिया का वो भी थोड़ा बहुत कम था। तो एक आम आदमी के शऊर में या आम आदमी के माइंड में ये कॉन्सेप्ट भी नहीं था कि इसी तरह से करेंसीज वगैरह ये सिस्टम या ये सारी चीज़ें। मगर एक टाइम ऐसा हुआ करता था कि सिर्फ मुल्क आपस में ट्रेड किया करते थे। ठीक है, दो मुल्क हैं, दो कंट्रीज हैं, वो खुद आपस में एक दूसरे से ट्रेड किया करते थे। मगर उसके बाद थोड़ा थोड़ा डेवलप्ड होता हुआ टाइम, तो ऐसा टाइम आ गया कि जो बैंक्स थे, यानी इस मुल्क का बैंक और दूसरे मुल्क का बैंक, वो आपस में ट्रेड करते थे। कैसे करते थे, उन्हें पता चला था, फर्ज करो बैंकों के यार अगर किसी दूसरे मुल्क की करेंसी खरीद के हम अपने पास रख लें और फिर उसी करेंसी को कुछ टाइम बाद जाके बेचें तो फिर उससे प्रॉफिट कमाया जा सकता है। अब ये बात किसी आम आदमी को नहीं पता थी, बैंक्स को पता थी। तो बैंक्स आपस में ट्रेड किया करते थे, मतलब बाय किया करते थे फिजिकली, जो उनके क्या कहते हैं उनकी करेंसी वगैरह थी फिजिकली बाय हुआ करती थी। फिर थोड़ा थोड़ा जो सिस्टम थोड़ा अपग्रेड हुआ, तो उसमें एक सिस्टम आ गया था कि पहले एक बैंक को दूसरे बैंक के पास जाना पड़ता था फिजिकली, और वहां से उसकी करेंसी खरीद के फिर बेचने के लिए भी वहीं जाना पड़ता था। मगर बाद में उन दोनों के दरमियान में एक चीज़ आ गई, उसे कहते हैं ब्रोकर। अब ये ब्रोकर भी अब आप लोगों के साथ यूज होने वाला है, आप लोग इस पर भी काम करोगे। तो ब्रोकर क्या चीज़ होती है, देखो मैं तुम्हें समझाता हूँ। ब्रोकर एक ऐसा बंदा होता है, अब आप नाम सुन के आप लोगों को ये चीज़ थोड़ी सी क्लियर होगी कि ब्रोकर, मैं किसी आदमी का नाम ले रहा हूँ, लेकिन सॉरी, ये किसी आदमी का नाम नहीं है, ये एक कंपनी होती है, ये एक सॉफ्टवेयर होता है, ये एक एप्लीकेशन होती है। ठीक है, ऐसे समझिए ये एक सेटअप होता है, उसका नाम होता है ब्रोकर। अब ब्रोकर क्या चीज़ है, ब्रोकर अब एक ऐसी चीज़ है, फर्ज करो आप एक गाड़ी बेचना चाहते हो, तो आप जाते हो बाजार में, एक आदमी होता है जिसे आप जानते हो, आप उसे कहते हो कि भाई मैं ना गाड़ी बेचना चाहता हूँ, ठीक है, तुम मेरी गाड़ी याद दिखवा दे। अब वो आदमी क्या करता है, एट अ सेम टाइम उसी को ही कोई ना कोई ऐसा कह के गया होता है कि मुझे फलां किस्म की गाड़ी या फलां किस्म की या फलां किस्म की गाड़ी जो है ना जरूरत है, अगर आपके पास आए तो मुझे कॉल करना। अब आप सोचें, ये जो बंदा है दरमियान वाला, ये बायर को सेलर से मिला रहा है और सेलर को बायर से मिला रहा है। मतलब एक गाड़ी बंदा सेल करने वाला है और दूसरा बाय करने वाला है, ये उन दोनों को आपस में मिला रहा है, कनेक्ट कर रहा है, बीच में से अपनी कमीशन कमाएगा। हमारे यहाँ इस अपनी जबानों में इसके लिए एक वर्ड यूज होता है, वो भी यूज करते हैं। तो ये इंटरनेशनल लेवल की मार्केट में इसे ब्रोकर कहा जाता है। अब यही ब्रोकर होता है जिसके पास जो बैंक्स फिर डील करते थे, मतलब डायरेक्टली ऑनलाइन ब्रोकर से रब्ता किया करते थे। वो फिर दुनिया के किसी भी मुल्क से करेंसी उसकी खरीद के एट अ टाइम उसी डायरेक्टली जो है ना उस मुल्क के अकाउंट में या उस बैंक के अकाउंट में शिफ्ट कर देता था, यानी उसके नाम पे ट्रेड लग जाती थी। ठीक है, अब ऐसा से कुछ इस तरह। अब इसमें कोई जो हमारा क्या कहते हैं लोकल पर्सन था या एक आम आदमी, उसे कुछ भी पता नहीं था कि किसी मुल्क की करेंसी को ऐसे स्टॉक करके, सॉरी इस तरह स्टे करके या उसे अपने पास रख के जो है ना पैसा कमाया जा सकता है। तो बाद में जब थोड़ा सा सिस्टम डेवलप हुआ तो कुछ इस तरह से सिस्टम है, बैंकिंग सिस्टम आ गया, यानी आपके अकाउंट्स ओपन होने लगे बैंक्स वगैरह में। तो ये सिस्टम जब आया तो लोगों के अकाउंट हुआ करते थे बैंक्स में, अब उसके अंदर पैसा हुआ करता था। तो फिर लोग न्यूज़ देखते थे, थोड़ा थोड़ा उन्हें कॉन्सेप्ट आया हुआ था कि ये जो किसी भी मुल्क की करेंसी खरीद के आप रख सकते हो, डॉलर को रख सकते हो, फिर उससे पैसा कमा सकते हो। तो लोग न्यूज़ देखते थे कि आज डॉलर का रेट ऊपर जाने वाला है अगले हफ्ते तक, तो वो कॉल किया करते थे बैंक में एक नुमाइंदे को कि जी मेरा अकाउंट है फलां नंबर का। वो बोलते हैं जी हाँ है, तो आप ऐसा करें मेरे अकाउंट में इतने लॉट्स की, यानी इतनी क्वांटिटी से, या 10,000 रुपये के या 20,000 रुपये के आप डॉलर खरीद के रख लें। उसका मतलब ये हुआ करता था कि आप मेरे नाम की ट्रेड लगा दें, समझ रहे हैं बात को। तो वो उसका नुमाइंदा ट्रेड लगा देता। अब 10 दिन बाद उसने कहीं से न्यूज़ सुनी या इधर उधर से अखबार में पढ़ा या कहीं से भी पढ़ा कि जो है ना डॉलर का रेट गिरने वाला है, तो काफ़ी ऊपर जा चुका है। तो वो फिर कॉल करता था, जी मेरी ट्रेड लगी हुई है, हाँ जी हफ्ता पहले आपकी ट्रेड जो हमने इनिशिएट कर दी थी। तो वो कहता था अब उसे बेच दें। तो इस तरह से जो है ना लोग प्रॉफिट कमाया करते थे, लेकिन सिर्फ वही लोग जो जिनके बैंक्स अकाउंट थे। अब आप सोचें 2000 से पहले पहले उन्हीं लोगों के अकाउंट्स हुआ करते होंगे जो काफ़ी बढ़िया फैमिली से होते होंगे। ठीक है, लेकिन जैसे ही 2001 से आगे आगे का एरा आया, इसे कहते हैं एल्गो एरा। अब एल्गो एरा का मतलब क्या है, इसमें ऐसा हुआ कि इसमें मोबाइल आ गया, कंप्यूटर आ गया, यानी दुनिया एक मॉडर्न सिस्टम की तरफ शिफ्ट होने लगी। तो हर आदमी के पास जब मोबाइल आया तो ये कंसेप्ट आहिस्ता से वसी होता गया कि हम किसी भी मुल्क की करेंसी को खरीद के उससे पैसा कमा सकते हैं। जब ये बात आम आदमी को पता चली तो फिर ये ट्रेडिंग का कॉन्सेप्ट आया जिसे हम आज तक यूज़ करते हैं, जिसके अंदर से हम पैसा कमाते हैं।
اب وہ کیسے کماتے ہیں اس کا پورے کا پورا سسٹم جو ہے وہ یہی ہے، اسی طرح کا بروکر ہوتا ہے سیم۔ اب آپ کو میں بتاتا ہوں، پہلے تو صرف بینکس آپس میں ٹریڈ کیا کرتے تھے، پھر ایک پرسن ہوا کرتا تھا جو مطلب بینکس میں کال کرتا تھا، اس کے اکاؤنٹ وغیرہ پہ ٹریڈ وغیرہ اس طرح سے انیشیٹ ہوتا۔ آج میں آپ کوئی بھی اینی ون دنیا کے کسی بھی کونے میں سے بندہ بیٹھ کے ٹریڈنگ کر سکتا ہے۔ اب اس کا طریقہ کیا ہے؟ اس کا طریقہ یہ ہے کہ ہم اپنا اکاؤنٹ اوپن کرواتے ہیں ایک بروکر کے پاس۔ وہی بات جو پہلے میں نے آپ کو بتائی ہے، بروکر ایک ایسا آدمی ہوتا ہے، یہ آدمی نہیں ہوتا ہے، ایک ایسا سیٹ اپ ہوتا ہے، ایک ایسی کمپنی ہوتی ہے جو ہمیں، اگر میں آج یورپ کی کرنسی خریدنا چاہتا ہوں تو وہ مجھے ایسا بندہ ملائے گا جو ایٹ اے ٹائم یورو کو بیچنا چاہتا ہوں۔ بات کو سمجھیے۔ اب آپ سوچیں گے یہ تو پھر مشکل ہے، اگر سامنے والا بندہ نہیں ملا تو پھر میں بیٹھا رہوں گا۔ نو، آج کل یہ جو سسٹم ہے، یہ جو کام ہے، سیکنڈ میں ہوتا ہے۔ آپ نے کلک کرا، آپ کے بائی ہو گئے۔ اب وہ بروکر کا سر درد ہے کہ وہ جانے کہاں سے بائی کرنا ہے، کہاں سے سیل۔ اور آپ کو ایک مزے کی بات بتا دوں، ایک بروکر کا پوری دنیا کے بینکس کے ساتھ رابطہ ہوتا ہے۔ آپ ایک ہی سیکنڈ میں ٹریڈ انیشیٹ کرتے ہو، یورو یو ایس ڈی کے اوپر، جے پی وائی کے اوپر، ٹی آر وائی ترکی کے مطلب سی ایچ ایف سوئس فرانک یعنی فرانس کی جو کرنسی ہے اس کے اوپر۔ تو یہ کہاں سے اتنا جلدی جو یہ اتنا آٹومیٹکلی کام ہوتا ہے؟ تو یہ بروکرز جو ہے ان کے جو اپنا یہ پورا سسٹم ہوتا ہے بہت مضبوط ہوتا ہے، نیٹ ورک ان کا پوری دنیا کے بینکوں سے ان کا رابطہ ہوتا ہے۔ تو یہ چیز ان کا سر درد ہے کہ وہ کیسے لائیں گے بائر کو، اور ہم کیسے سیل کریں گے تو سامنے والا بائر ہوگا، اور اگر ہم بائی کرنا چاہتے ہیں تو سامنے وہ سیلر کو کیسے لائے گا، وہ اسے پتا ہے کیونکہ اس کے اوپر آلریڈی اتنے بائی آرڈر اور سیل آرڈر پڑے ہوتے ہیں۔ مان کے چلو ایسے کہ ایک آدمی کے پاس پہلے سے یہ کچھ کوئی لوگ بول کے گئے ہوتے ہیں کہ میری یہ گاڑی ہے یہ بیچنی ہے، اور کچھ کہتے ہیں کہ مجھے گاڑی خریدنی ہے۔ تو وہ آدمی کو جب آپ بولتے ہو کہ یار مجھے گاڑی بیچنی ہے تو آلریڈی اس کے پاس کسٹمر ہوتا ہے جو خریدنے والا ہوتا ہے۔ تو یہ بروکر کا سسٹم ہوتا ہے، ہم بروکر کے پاس اکاؤنٹ اوپن کرتے ہیں اور اس اکاؤنٹ کے اوپر پھر ہم ٹریڈز لیتے ہیں۔ تو اب یہ ٹریڈز کیسے لیتے ہیں، یہ جو سارا سسٹم ہے یہ پھر ہم آگے ڈسکس کریں گے آہستہ سے۔ لیکن آپ کو ایک بات بتاتا چلوں، جو مطلب یہ جو بروکر ہوتا ہے وہ اتنا سیف ہوتا ہے۔ اب وہ آپ کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہے، آپ ٹرسٹڈ جب ڈھونڈو گے، پھر ایک ٹرسٹڈ ہوتا ہے، لیگل ہوتا ہے، پھر اس کے بعد اتھورائزڈ بروکر ہوتے ہیں۔ مطلب آپ کا ملک جو ہے، آپ جس ملک میں رہتے ہو، یہاں کے آپ ریزیڈینشیل ہو، یہاں کے آپ کا ایڈریس سسٹم ہے، وہاں کیا وہ لیگل ہے، کیا وہ اسے اس چیز کی اجازت ہے کہ آپ اسے یوز کر پائیں، کیا وہ ٹیکس پے کر رہا ہے اس ملک کی، مطلب جو اس کی اتھارٹی ہے اس کو۔ تو یہ ساری چیزیں دیکھ کے پھر آپ لوگوں کو یہ چیز جو ہے نا ڈیسائیڈ کرنی ہوتی ہے کہ میں کون سے بروکر پہ کام کروں۔ اوکے، تو مطلب یہ جو بروکر ہوتا ہے، اگر آپ آج اس کے اوپر اکاؤنٹ اوپن کرتے ہو، اپنا ای میل پاسورڈ وغیرہ سب چیزیں ویریفیکیشن کر دیتے ہو اور اپنے پاس یہ چیزیں سیف رکھتے ہو، تو 10 سال بعد جب آپ وہیں دوبارہ جاؤ گے اسی بروکر کے اوپر تو آپ کا اکاؤنٹ سیف ہوگا اور اسی کے اندر جتنے پیسے تھے وہ ہوں گے۔ اب آپ یہ نہیں سوچ سکتے کہ ایک بروکر میرا 10,000 روپے لے کے بھاگ جائے گا۔ کیوں؟ آپ کے 10,000 روپے کو لے کر وہ کہاں جائے گا؟ ایک بروکر 1 منٹ میں جتنی ارننگ کرتا ہے، آپ کا پورا خاندان ساری زندگی کماتا رہنا اتنی نہیں کما سکتا۔ یہ ایک ریالٹی ہے برادر، بتا رہا ہوں۔ ملینز آف ڈالر میں ان کی ٹریڈز ہوتی ہیں۔ مطلب یہ کہ یار جس آدمی کے ساتھ، جس سیٹ اپ کے ساتھ 5 ملین بندہ کام کر رہا ہے 1 منٹ میں، 5 ملین بندہ ٹریڈ لگاتا ہے اور اس سے اسے کمیشن ملتی ہے، آپ سوچیں وہ کتنا پیسہ کماتا ہو۔ اور آپ اگر یہ سوچ رہے ہو کہ یہ میرے $100 یار یہ ٹرسٹڈ ہے یا نہیں ہے، میرے اتنے $100 کا اکاؤنٹ ہے، کہیں چلا نہ جائے، یہ ہو جائے، تو یہ آپ پھر ایک دقیانوسی خیال کی زندگی میں جی رہے ہیں۔ اگر آپ اس ٹریڈنگ کی دنیا میں آ رہے ہو تو پھر آپ کو ہر جگہ پہ پتہ ہے رسک ہے، لیکن آپ کو ایکسیپٹ کرنا ہوگا۔ آپ P2P ہے، بائنانس کا ٹرانزیکشن سسٹم ہوتا ہے جس میں آپ ڈالر خریدتے ہو۔ اب وہاں پہ پیسے آپ کو پہلے سینڈ کرنے پڑتے ہیں، بعد میں وہ بندہ آپ کو وہ ڈالر یا وغیرہ سینڈ کرتا ہے۔ اب اگر آپ سوچیں کہ میں یار کیسے کروں، میں تو پہلے سینڈ کر دوں گا، پھر اگر اس نے نہ سینڈ کرے تو اگر یہی بات ہو تو پھر تو بیٹھے رہیں، آپ تو کام کے لیے نہ آئے۔ ایک چیز آپ جب کریں گے آپ کو بعد میں پتہ چلے گا کہ اس میں مشکل کیا ہے، اس میں کون کون سی پرابلمز آتی ہیں، مجھے کون سا بندہ جس سے خریدنا چاہیے، کون سے لوگ ہیں جو اسکیمرز ہوتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں آپ کو تبھی پتہ چلیں گی جب آپ کیا کہتے ہیں وہ پانی میں اترو گے کہ نیچے کانٹے ہیں یا پانی صاف ہے، کھارا ہے، میٹھا ہے، آپ اسے چکھو گے، اسے دیکھو گے، ابھی پتہ چلے گا کہ اس پانی میں کے اندر گھسنے سے خارش ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی۔ اب آپ باہر ٹھہرے اور بول رہے ہیں کہ یہ پانی ایسا ہے ویسا ہے، تو آپ کو تو نہیں پتہ۔ یہی بات ہے کہ ٹریڈنگ میں اگر آپ آ رہے ہو اور یہی پوچھتے ہو کہ یار اس میں لاس ہوتا ہے، ایک بندے نے مجھے کوسچن کرا تھا کمنٹ میں کہ سر اس میں جو ہے نا پروفٹ کتنا ہو سکتا ہے ایک دن۔ اب یہ تھوڑا خیال اور طرح سے، یہ انکانشیس کوسچن ہے یار، یہ کامن سوال نہیں بنتا، اچھا نہیں بنتا مطلب۔ تو اب ہم انشاءاللہ اپنی اگلی ویڈیو میں یہ چیز ڈسکس کریں گے۔ اب میں نے آپ کو سیٹ اپ سمجھا دیا کس طرح سے ہوتا ہے بروکر۔ میں ویڈیو اس لیے چھوٹی بناتا ہوں تاکہ آپ لوگوں کے لیے آسانی ہو دیکھنا، اور آپ لوگ جلدی سے اس کے اندر سے جو بھی چیزیں آپ آسانی سے سیکھ پائیں، کیونکہ زیادہ کانسیپٹ پھر آپس میں جو ہے نا کیا کہتے ہیں مس ہو جاتے ہیں، اس کی وجہ سے آپ کلیئر نہیں کر پاتے۔ تو یہ تھا ہمارا آج کا کانسیپٹ کہ کس طرح سے بروکر ہوتا ہے، بروکر کیا کام کرتا ہے۔ بروکر ایک سافٹ ویئر ہوتا ہے، اس طرح سمجھیے ایک کمپنی ہوتی ہے پوری کی پوری، وہ بائر کو سیلر سے ملاتا ہے۔ تو ہمارے ہاں بروکرز کافی طرح کے مطلب ہزاروں قسم کے بروکرز ہیں۔
تو ان میں سے کوئی بھی آپ یوز کر سکتے ہیں، لیکن ایک چیز جو دیکھنی ہوتی ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ کیا یہ میرے ملک میں ٹرسٹڈ ہے، نہیں ہے، اس پہ کام کرنا لیگل ہے، انلیگل ہے، یہ ساری چیزیں. تو ان ساری چیزوں کے لیے پھر میں آپ کو گائیڈ کروں گا. تو کل جو ہمارا ٹاپک ہونے والا ہے، یہ اگلی ویڈیو میں جو ہمارا ٹاپک ہونے والا ہے وہ کرنسی پیئرز کے اوپر ہوگا کہ کس طرح یہ کرنسیز کام کرتی ہے، کون سی کرنسی ہم خریدتے ہیں، کون سی اس طرح کرتے ہیں. یہ ساری چیزیں آپ کو اگلی ویڈیو ملے گی. اور اگر اس ویڈیو نے آپ کی زندگی میں یا آپ کی ٹریڈنگ جرنی میں تھوڑی سی بھی ویلیو ایڈ کری ہو تو اپنے بھائی کے لیے لائک ضرور کر دینا. تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں.